بسم الله الرحمن الرحيم رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستو آپ نے سورہ رحمان کی چند آیاتیں سماعت فرمائی، آئیے ہم اس کا ترجمہ دیکھتے ہیں. وہ رب ہے دونوں مشرقوں کا اور دونوں مغربوں کا. قرآن میں دو مشرقوں اور دو مغربوں کا ذکر آیا ہے، آئیے دیکھتے ہیں یہ دو مشرق اور دو مغرب کون سے ہو سکتے ہیں. اس سے متعلق ایک کنسیپٹ یہاں پیش ہے. قطب تارے سے دیکھنے پر زمین کی محوری گردش اینٹی کلاک وائز یعنی گھڑی کی سوئیوں کے مخالف سمت میں نظر آتی ہے. چاند بھی زمین کے اطراف اینٹی کلاک وائز گھڑی کی سوئیوں کے مخالف سمت میں گردش کرتا ہے. زمین کی محوری گردش کی رفتار تقریباً 1000 میل فی گھنٹہ ہے، جبکہ چاند کی زمین کے گرد گھومنے کی رفتار تقریباً 2288 میل فی گھنٹہ ہے. زمین اپنے محور پر مغرب سے مشرق کی جانب گردش کرتی ہے، اسی لیے زمین سے ہمیں سورج مشرق سے طلوع ہوتا ہوا اور مغرب میں ڈوبتا ہوا نظر آتا ہے. چاند اپنے مدار پر مغرب سے مشرق کی جانب گردش کرتا ہے. آئیے ہم ان الفاظ کے مفہوم پر غور کریں. مشرق، یہ لفظ عربی زبان کے شرق لفظ سے بنا ہوا ہے. شرق، اس کے معنی ہیں ٹو رائز، طلوع ہونا، ٹو شائن، روشن ہونا، چمکنا، ریڈیئٹ، نمایاں ہونا، ایلومینیٹ، روشنی ڈالنا. اس طرح مشرق کے معنی ہیں طلوع ہونے کا مقام، روشن ہونے یا چمکنے کا مقام. مغرب، یہ لفظ عربی زبان کے لفظ غرب سے بنا ہوا ہے. غرب، جس کے معنی ڈوبنا، ٹو سیٹ ہے. اس طرح مغرب کے معنی ہے غروب ہونے کا مقام، ڈوبنے کا مقام. ہم زمین سے دیکھتے ہیں کہ سورج مشرق سے طلوع ہوتا ہے اور مغرب میں ڈوب جاتا ہے. اسی طرح چاند مغرب سے طلوع ہوتا ہے اور مشرق کی جانب غروب ہو جاتا ہے. سورج کے طلوع ہونے کا مقام مشرق کہلاتا ہے، سورج کے غروب ہونے کا مقام مغرب کہلاتا ہے. اسی طرح چاند کے طلوع ہونے کا مقام بھی مشرق کہلائے گا اور چاند کے غروب ہونے کا مقام بھی مغرب کہلائے گا. اللہ تعالیٰ دونوں مشرقوں چاند سورج کے طلوع ہونے کا اور دونوں مغربوں چاند سورج کے غروب ہونے کا رب ہے. اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہی سورج چاند طلوع ہوتے ہیں اور غروب ہوتے ہیں. سورج چاند طلوع اور غروب ہونے سے ہم وقت تاریخ کی پیمائش کرتے ہیں، جو ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی عظیم نعمت ہے. تو اے جنوں اور انسانوں، تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ.